گڈ مارننگ ون کلاس، کل ہم نے یہ اپنی پوائم کی تھی کیٹ ان اے ہیٹ، ٹھیک ہے؟ پھر اس کی ایکسرسائز ہم لوگوں نے کی تھی. اب اس کا نیکسٹ کوسچن اگلے پیج پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، پیج نمبر 41 پہ. فائنڈ دا کریکٹ ورڈ، آپ نے صحیح ورڈس فائنڈ کرنے ہیں. دیز لیٹر، دا لیٹرز آر جمبلڈ، لیٹر آگے پیچھے ہیں، آپ نے ان کو صحیح کر کے ورڈ بنانے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ایس ٹی ای این سٹین لکھا ہوا ہے، یہ ورڈ ہے نیسٹ، این ای ایس ٹی. رائٹ کریں، شاباش، پینسل ہاتھ میں لیں. کے اے وائی کے، لیکن یہ یوک ہے، وائی اے اے یوک. ٹی آئی کے ای ٹائک ہے، نہیں، کے آئی ٹی ای کائٹ ہے. بک، یہ ورڈ بک لکھا ہوا ہے، بی ڈبل او کی بک. یہ ٹی آئی این ٹین ہے. زیڈ ڈبل او زو، پی ای این پین. وی ای ایس ٹی ویسٹ، ایم اے ٹی میٹ. اے آر ٹی آرٹ، جے ڈبل ای پی جیپ. ایم اے این مین، ایس این اے کے ای اسنیک. ڈبلیو آئی این ڈی او ڈبلیو ونڈو. یو ایم بی آر ای ڈبل ایل اے امبریلا، ٹھیک ہے؟ ایکٹیویٹی پھر آپ لوگوں نے یہ کرنی ہے، آپ نے اسی قسم کے کچھ ورڈس بنانے ہیں، جیسے بوٹ، بی او اے ٹی بوٹ ہے، اور اس میں ٹی اے بی او، ٹھیک ہے؟ بی او اے ٹی بوٹ. واٹ از دس ورڈ؟ ٹیبو. لیکن اٹ از، یہ کیا ورڈ ہے حقیقت میں؟ بوٹ، ٹھیک ہے؟ اس طرح کے کچھ ورڈس آپ نے بنانے ہیں. اوکے، اب ہمارا نیکسٹ پہ آ جائیں. نیکسٹ ہمارا چیپٹر ہے جی آن دا بس، بس پر، ٹھیک ہے؟ لیسن 5 آ گیا ہے. ورڈس ٹو نو دیکھیں، برج پل کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسٹرکچر، ایک بنائی ہوئی جگہ، ود اے روڈ، روڈ کے ساتھ، پاس یا راستے کے ساتھ، کراس اے روڈ، اے ریور، کسی ریور کو کراس کرنے کے لیے، ٹھیک ہے؟